بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. زمین و آسمان کا ہر ذرہ اللہ کی تسبیح میں مشغول ہے اور وہی صاحب عزت اور صاحب حکمت ہے. ایمان والو, آخر وہ بات کیوں کہتے ہو جس پر عمل نہیں کرتے ہو؟ اللہ کے نزدیک یہ سخت ناراضگی کا سبب ہے کہ تم وہ کہو جس پر عمل نہیں کرتے ہو. بے شک اللہ ان لوگوں کو دوست رکھتا ہے جو اس کی راہ میں اس طرح صف باندھ کر جہاد کرتے ہیں جس طرح سیسا پلائی ہوئی دیواریں. اور اس وقت کو یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ قوم والو, مجھے کیوں اذیت دے رہے ہو؟ تمہیں تو معلوم ہے کہ میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں. پھر جب وہ لوگ ٹیڑھے ہو گئے تو خدا نے بھی ان کے دلوں کو ٹیڑھا ہی کر دیا کہ اللہ بدکار قوم کی ہدایت نہیں کرتا ہے. اور اس وقت کو یاد کرو جب عیسیٰ بن مریم نے کہا کہ اے بنی اسرائیل, میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں, اپنے پہلے کی کتاب توریت کی تصدیق کرنے والا اور اپنے بعد کے لیے ایک رسول کی بشارت دینے والا ہوں جس کا نام احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. لیکن پھر بھی جب وہ معجزات لے کر آئے تو لوگوں نے کہہ دیا کہ یہ تو کھلا ہوا جادو ہے, اور اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو خدا پر جھوٹ الزام لگائے جبکہ اسے اسلام کی دعوت دی جا رہی ہو, اور اللہ کبھی ظالم قوم کی ہدایت نہیں کرتا ہے. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ نور خدا کو اپنے منہ سے بجھا دے, اور اللہ اپنے نور کو مکمل کرنے والا ہے چاہے یہ بات کفار کو کتنی ہی ناگوار کیوں نہ ہو. وہی خدا وہ ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اسے تمام ادیان پر غالب بنائے چاہے یہ بات مشرکین کو کتنی ہی ناگوار کیوں نہ ہو. ایمان والو, کیا میں تمہیں ایک ایسی تجارت کی طرف رہنمائی کروں جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آؤ اور راہ خدا میں اپنے جان و مال سے جہاد کرو کہ یہی تمہارے حق میں سب سے بہتر ہے اگر تم جاننے والے ہو. وہ تمہارے گناہوں کو بھی بخش دے گا اور تمہیں ان جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی, اور اس ہمیشہ رہنے والی جنت میں پاکیزہ مکانات ہوں گے, اور یہی بہت بڑی کامیابی ہے. اور ایک چیز اور بھی جسے تم پسند کرتے ہو, اللہ کی طرف سے مدد اور قریبی فتح. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مومنین کو بشارت دے دیجئے, ایمان والو اللہ کے مددگار بن جاؤ, جس طرح عیسیٰ بن مریم نے اپنے حواریوں سے کہا تھا کہ اللہ کی راہ میں میرا مددگار کون ہے؟ تو حواریوں نے کہا کہ ہم اللہ کے ناصر ہیں. لیکن پھر بنی اسرائیل میں سے ایک گروہ ایمان لے آیا اور ایک گروہ کافر ہو گیا, تو ہم نے صاحب ایمان کی دشمن کے مقابلے میں مدد کر دی تو وہ غالب آ کر رہے. صدق اللہ العلی.